يا شهر البركات يا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک اور سوال آتا ہے کہ جنتی حلیے میں کیسے ہوں گے؟ اس زمن میں ایک حدیث مبارکہ ہمارے سامنے آتی ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ جنتی لوگ بغیر بال والے صاف بدن اور آنکھیں ایسی ہوں گی کہ سرمگی کہ سرما لگی آنکھوں والے ہوں گے، نہ ان کی جوانی ختم ہوگی اور نہ ان کے کپڑے گلیں گے. اس روایت کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے، حدیث نمبر 2548. اچھا، جنتیوں کے قد و قامت اور مختلف اور چیزوں کے بارے میں بخاری شریف کی ایک روایت ہے، اور بھی اس کو اور مختلف کتب حدیث میں بیان کیا گیا ہے. پہلے روایت دیکھتے ہیں پھر حوالہ جات دیکھتے ہیں کہ جنتیوں کا جو قد و قامت ہے وہ تو حضرت آدم علیہ السلام کی قد و قامت پر ہوں گے، اور شکل و صورت حضرت یوسف علیہ السلام پر ہوگی، یعنی حسن و جمال حسن یوسف ہوگا، اور ظاہری جو ان کا قد و قال ہے وہ آدم علیہ السلام کا ہوگا. بشری پیکر ہوں گے، بشریت کا تقاضا کہ آدم علیہ السلام ہی سے چلا ہے، تو ظاہر میں آدم علیہ السلام جیسے قد و قال والے اور حسن یوسف علیہ السلام جیسا، اور دل حضرت ایوب علیہ السلام جیسا ہوگا. اللہ اکبر، بڑے صبر کرنے والے ہیں. حضرت ایوب علیہ السلام کے دل کا ذکر کیوں کیا گیا؟ کیونکہ حضرت ایوب علیہ السلام صبر ایوب کی وجہ سے مشہور ہیں. تو لوگ کہیں گے بھئی جنت میں صبر کا کیا، وہ تو نعمتوں کی جگہ ہے. جنت میں صبر کا یہ کام کہ جنتیوں کا دل شکر گزار دل ہوگا. لوگ اکثر سوال کرتے ہیں کہ جنت میں اگر ہمیں یہ خواہش ہو گئی وہ خواہش ہو گئی، اگر ہمیں یہ فیلنگ آ گئی کہ بھئی اس کو تو زیادہ مل گیا، یا بھئی اس کی حور تو اچھی ہے، جنت میں اس کا کوئی دخل ہی نہیں ہے. بھائی جنت میں ان چیزوں کا کوئی دخل نہیں ہے، جنت پاک جگہ ہے. تو پاکی کا تقاضا یہ ہے کہ آنکھیں بھی پاک ہوں اور دل بھی پاک ہوں اور کان بھی پاک ہوں اور زبانیں بھی پاک ہوں. سب پاک ہے، سب طاہر ہے، سب طیب ہے، اور دل صبر و شکر والا دل ہوگا، شکر کرنے والا دل ہوگا. جو عطا ہوا اس پر شکر گزار ہوگا، جو عطا نہیں ہوا اس کی فکر ہی کوئی نہیں ہوگی. تو یہ دنیا والا حال وہاں نہیں ہوگا، وہاں اللہ کے بڑے شاکر بندے ہوں گے. تو اس لیے کہا کہ دل ایوب علیہ السلام کے مثل ہوگا. اس روایت کو امام بخاری نے روایت کیا ہے، حدیث نمبر 3326، اور اسے پھر مسند الشامین میں بھی روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر 1839. اچھا، اسی طرح جنت میں نیند، جو میں پہلے بھی آپ کو ایک درس دے چکا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نیند موت ہی کی ایک قسم ہے، جبکہ جنت میں موت نہیں ہوگی لہٰذا نیند بھی نہیں ہوگی. اس کو شعب الایمان میں روایت کیا گیا ہے، حدیث نمبر ہے 4754، اور پھر معجم الاوسط میں بھی آتی ہے حدیث نمبر 919. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.